औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर, आप कैसे हैं? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ मौजूद हैं एक मुअज़्ज़िज़ शख्सियत, मोटिवेशनल स्पीकर, हज़ारे यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं और मोटिवेशन के ऊपर वीडियोस बनाते हैं। तो आज इनके साथ डिस्कशन वगैरह करेंगे और स्पेशली इन्होंने मोटिवेशन के ऊपर जब ये वीडियोस वगैरह बनाते हैं, इस हवाले से इन्होंने एक अपनी थ्योरीज जो हैं वो तैयार करते हैं, रिसर्च वगैरह करते हैं। आज इन्होंने एक नई थ्योरीज तैयार की हुई है और वो है वन डे। जब हम एक दिन अपने बच्चों को ये किसी काम पे लगा देते हैं, वो पूरा दिन मतलब खेलते हैं, फिर जब दूसरे दिन उनको स्कूल में भेजते हैं, फिर उसमें प्रॉब्लम्स वगैरह आ जाते हैं। ठीक, तो मौसम भाई ने इसके ऊपर एक अच्छी रिसर्च तैयार की हुई है। आज की इस वीडियो में जानते हैं कि ये इन्होंने कैसे वो तैयार की और इस रिसर्च में क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? ठीक ठाक। अच्छा सर, जो आपने रिसर्च तैयार की हुई है वन डे के हवाले से, और इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? रिसर्च में क्या किया है आपने इसके ऊपर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, शुक्रिया नहीं। आज की जो मेरी एक रिसर्च है, एक मेरी तहकीक है, और कह लीजिए कि मेरा एक्सपोजर है, और वो इतना कह लीजिए कि कीमती है कि जब मैंने लोगों को देखा, खास तौर पर जो टीन एज के हैं या फिर जो बच्चे हैं, उनको मैंने देखा, यानी उनका कोई पढ़ने के साथ कोई लगाव नहीं है, और ना फिर वो उनको कोई दिलचस्पी है। तो इस हवाले से मैंने कहा मुख्तसर सी थ्योरी हो, चूंकि एक और भी हमारा एक कह लीजिए कि एक आदत बन चुकी है, कह लीजिए ट्रेंड बन चुका है, वो ये है कि हम लोग एक मिनट का जो व्हाट्सएप का स्टेटस होता है, उससे ज्यादा हम वीडियो एक मिनट से ज्यादा देखने के आदी नहीं है। तो लिसनिंग के लिहाज से भी हम बड़े कमजोर हैं। तो इस हवाले से मैंने रिसर्च की, तो मेरे जहन में एक रिसर्च आई, वो ये है कि वन डे थ्योरी। अब ये जो वन डे थ्योरी है, इसको अगर कोई समझे तो इसमें एक बहुत बड़ा राज है, एक बहुत बड़ा जो है ना एक दुनिया छुपी है। और वो ये है कि एक दिन बच्चों को इस तरह करें, आपके जो वो बॉयज हैं, गर्ल्स हैं, लड़के हैं, लड़कियां हैं, वो छोटी हैं या बड़ी हैं, छोटे हैं या बड़े हैं, उनको एक दिन के लिए आप छोड़ दें उनके हाल पर। वो गेम्स भी खेलें, वो पबजी भी खेलें, वो मोबाइल भी इस्तेमाल करें, वो टिकटॉक भी इस्तेमाल करें, वो यूट्यूब भी इस्तेमाल करें, वो अगर मूवीज वगैरह फिल्म देखते हैं, उनको अपने हाल पे छोड़ दें। यहाँ तक था पहला मेरा जो है ना स्टेप, कि उनको अपने हाल पे छोड़ दें। अब करना ये है कि जब उनको आप वन डे यानी कि पहले उनको एक दिन उनके हाल पर छोड़ दें, तो वो देखें क्या कुछ करते हैं। अब दूसरे दिन आपने ये करना है कि दूसरे दिन बच्चों को आपने पढ़ाने की तरफ लेके आना है, यानी उनको आपने किताबें देनी है, उनको आपने जो है ना ट्यूशन भेजना है, स्कूल भेजना है, कॉलेज भेजना है, यूनिवर्सिटीज भेजना है, यानी उनको पढ़ने वाली तरफ आपने लेके आना है। यानी यहाँ पर था दूसरा पोर्शन, यानी कि दूसरा स्टेप। पहला था कि बच्चों को यानी कि एंजॉय करने दें, दूसरा था कि बच्चों को आप पढ़ने की तरफ लेके आए, फिर तीसरा जो स्टेप है, इसका जो मेन पर्पस है वो ये है कि जब बच्चे पढ़ने पर लगेंगे और खेलेंगे, तो आखिर में वो उनको एक कॉपीज दें, एक पेज दे दें और उनको एक पेन दे दें, वो फिर लिखें अपने पास। वो अपने पास जब लिखेंगे कि किस दिन में मुझे फायदा हुआ, जब वो अपने हाथों से लिखेंगे कि भाई मैंने एक दिन पूरा खेला और दूसरे दिन मैंने पढ़ा, उनकी अहमियत को देखेंगे कि भाई मुझे जो फायदा मिला है, मुझे जो फायदा हुआ है, मुझे एक सुकून मिला है, एक खुशी मिली है। एक राइटर कहते हैं कि जब आप अपने पर्पस की तरफ मेहनत करते हैं, तो आप अपने कह लीजिए कि आपको एक सुकून सा मिलता है। तो बच्चे जब लिखेंगे कि भाई जिस दिन मैंने खेला, मंडे को मैंने खेला, मैंने पबजी भी खेली, मैंने इधर उधर घूमा भी फिरा भी, जो भी किया, मुझे कोई फायदा ना हुआ। और दूसरे दिन जब वो लिखेगा कि मैंने ट्यूशन भी पढ़ा, मैंने जो है ना वो सवाल जवाब भी याद किए, मैं कॉलेज भी गया, यूनिवर्सिटीज भी गया, मैंने इतना सबक याद किया, मैंने ये सवाल याद किए, इतना मैंने रीडिंग की, इतना मैंने जो है ना राइटिंग की, यानी लिखा। तो जब वो लिखेंगे और अपने पास से वो लिखेंगे, तो उनका माइंड क्लियर हो जाएगा कि मुझे तो फायदा लिखने और पढ़ने और अपने पर्पस की तरफ जाने में है। तो जब वो अब कहने का सारा खुलासा जो मेरा समरी है वो ये है कि अमेरिका में स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है, वहां पर एक रिसर्च की गई कि जब आप कोई अपने गोल्स अपने पास लिखते हैं, या फिर कोई ऐसे काम, जैसे आमतौर पर हम जाते हैं बाजार में जाते हैं, लिखी हुई चीज जब हम लेके जाते हैं तो हमें याद होती है कि भाई मैंने कलम के साथ लिखा था कि मुझे डालडा लेके आना है, चीनी लेके आनी है, मुझे इस तरह की यानी कि वो जो प्रोडक्ट है वो लेके आनी है। तो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक सर्वे किया गया, रिसर्च किया गया, उसमें कहते हैं कि जिन लोगों ने अपने गोल्स अपने पास लिखे, अपनी कीमती बातें, अपने पर्पस की तरफ जाने वाली बातें अपने पास लिखी, तो वो बच्चों ने, वो लड़के लड़कियों ने अपने गोल्स अचीव कर लिए, क्योंकि उनके माइंड में एक बात बैठ गई कि मैंने ये काम करना है।
اب جب وہ بچہ وہ کام کرے گا جو یعنی کہ پرپس کی طرف لے کے جا رہا ہے یا جس دن انہوں نے کھیلا تو اس کے ذہن میں آ جائے گا کہ بھائی فائدہ مجھے جو ہے نا وہ ان کاموں سے وہ جس میں پڑھ رہا تھا جہاں پر میرا ٹائم ویسٹ نہیں ہو رہا تھا. اب یہ بات سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو ماں باپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بچہ تمہارا ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے, تم کیا کر رہے ہو, تمہیں ٹائم نہیں ویسٹ کرنا چاہیے, تمہارا ٹائم بڑا قیمتی ہے یہ وہ. لیکن ایک بچے کا خود انالیسس کرنا, ایک بچے کا خود اپنے آپ کو دیکھنا, ایک بچے کا خود اپنے آپ کا احتساب کرنا, ایک بچے کا خود اپنے آپ کو پرکھنا, ایک خود بچے کا اپنے آپ کو جانچ پڑتال کر کے دیکھنا, وہ بچے کے اوپر زیادہ امپیکٹ ڈالتا ہے بجائے اس کے کہ اس کے پیرنٹس کہیں یا پھر کوئی دوسرا تیسرا کہے. تو جب وہ بچے خود اپنا انالیسس کریں گے تو اس کے ذہن میں ایک چیز آئے گی کہ یار واقعی میں نے دیکھا ہے کہ میں نے لکھا بھی ہے کہ مجھے فائدہ تو پڑھنے والی ڈے میں ہوئے, مجھے اس ڈے میں جہاں پر میں نے انجوائمنٹ کی اس میں مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا. اب اس کے ساتھ ایک اور ایڈ چیز کروں, میں آپ کو بتاتا چلوں یہ بات جو میں آپ کو بتانے والا ہوں یہ کروڑوں روپے کی بات ہے, اور وہ بات یہ کہ اپنے بچوں کو پریشان فیوچر کے حوالے سے پریشان ہونے دیں. آج تک جتنے بھی تھیوریز ہیں, ملٹیپل تھیوریز ہیں, یا جس سائیکولوجی کے اکارڈنگ, یا ڈپریشن, انزائٹی, اسٹریس, اضطراب, یہ 4 ایسی بیماریاں ہیں جس کی وجہ سے انسان نہ تو کوئی دلچسپی ہوتی ہے اور نہ انسان کا کوئی شوق ہوتا ہے, انسان سست ہو جاتا ہے, انسان اپنا ڈریسنگ چینج کرنے کا بھی وہ جو ہے نا تنگ ہو جاتا ہے, اپنی بیئرڈ جو ہے نا داڑھی وغیرہ بنانا, اپنے بال کو سنوارنا, نیا ڈریس پہننا, اس کے شوق ختم ہو جاتے ہیں. یعنی اس طرح کا کنسیپٹ بن چکا ہوتا ہے. یہ 4 بیماریاں, ڈپریشن, اسٹریس, انزائٹی, اضطراب, یہ جو بیماریاں ہیں یہ اسی وجہ سے ہوتی ہیں کہ لائف میں جس شخص کے گولز نہیں ہوتے. بالکل, جب وہ فری ہو کے اس طرح ویسے بیٹھا رہتے ہیں, اس کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا, مصروفیات نہیں ہوتے, تو پھر اس طرح کے الجھن میں بالکل تو وہ یعنی ایک کمرے میں ایک کہہ لیجیے کہ ایک کمفرٹ زون میں رہتا ہے. کمفرٹ زون لائک دیٹ مختلف ہو سکتا ہے, کسی کی بیٹھک کمفرٹ زون ہوتا ہے, کسی کا کمرہ ہو سکتا ہے, کسی کا اپنا گھر ہو سکتا ہے, کسی کا کوئی ایک دوست بھی کمفرٹ میں آتا ہے. آپ کو پتہ ہے چونکہ محدود دوست آپ کے وہ ہوتے ہیں جن سے آپ اپنے کھل کے خیالات کا اظہار نہیں کر سکتے. چونکہ جب 10 دوست ہوں گے تو 10 دوستوں کے ساتھ آپ مختلف قسم کی آپ کی جو ہے نا انڈرسٹینڈنگ ہوگی, ان کے ساتھ بات چیت ہوگی, کمیونیکیشن ہوگی, ایک کے ساتھ آپ گپ شپ کریں گے, دوسرے کے ساتھ آپ پڑھنے کی بات کریں گے, تیسرے کے ساتھ آپ ایکٹیویٹیز کی بات کریں گے. تو آپ کی لائف میں آپ کو دوستوں کو ہونا بے حد لازمی ہے. تو ٹاپک کی طرف واپس آتا ہوں. یہ پریشان ہونا اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اگر بچوں کو فکر میں مبتلا نہیں کریں گے مستقبل کی, تو وہ ظاہر ہے جو ان کی ایک ناسمجھی کی ایج ہوتی ہے تو وہ انجوائے کریں گے, سیر سپاٹا کریں گے, پب جی کھیلیں گے. 2 چیزیں پاکستان میں سب سے زیادہ یوز ہوتی ہیں عموماً, ایک ٹک ٹاک اور ایک واٹس ایپ. ٹک ٹاک اور واٹس ایپ 2 ایسی اپلیکیشن سے سب سے زیادہ استعمال ہوتی ہیں. لیکن جب بچوں کو پریشان تھوڑا بہت کریں تاکہ وہ بچے اپنے مستقبل کو جو ہے نا سوچیں کہ بھائی میرا مستقبل آتا ہے. اب آپ کا, میں اور آپ یا جو لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں, ایک دن ایسا تھا جب یہ چھوٹے تھے, پھر بڑے ہوئے, آج دیکھیں وہ مستقبل نہیں بنایا تو پچھتا رہے ہیں. آج کوئی دیہڑی لگا رہا ہے, کوئی لیبر کے طور پہ کام کر رہا ہے, کوئی بلاک اٹھا رہا ہے, کوئی بجری اٹھا رہا ہے, کوئی سیمنٹ اٹھا رہا ہے, کوئی اس طرح کا کام کرے, کوئی بیچارہ جو اتنا پریشان ہے کہ مجھے دیہڑی لگانے کے لیے کوئی کام مل جائے, یہاں تک نوبت آ گئی ہے. تو اگر یہ جو لوگ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں, جو لوگ آج یعنی اپنی لائف کے ساتھ مخلص نہیں تھے, مستقبل کا نہیں سوچا تھا, تو آج وہ لوگ پریشان ہیں, اور اگر وہ پہلے مستقبل بنا لیتے تو آج یہ نوبت نہ آتی. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. میں نے 3 چیزیں آپ کو بتائیں. پہلا تھا کہ بہت امپورٹنٹ آپ کا کہ آپ نے ایک دن خوب انجوائے کرنا, بچوں سے کہنا ہے کہ آپ انجوائے کریں. دوسرے دن بچوں کو کام پر لگانا ہے, ایکٹیویٹیز ایسی کوانی ہے جن میں بچوں کو فائدہ ہے, یعنی پڑھنا وغیرہ, لکھنا, رائٹنگ, ریڈنگ, ٹیوشن سینٹر, اس طرح کی. اور پھر تیسری میری تھا کہ وہ یہ تھا کہ بچوں کو پریشان ہونے دیں کہ وہ مستقبل کے لیے کچھ کریں. اور چوتھی چیز اگر آپ ایڈ کریں تو یہ سونے پہ سہاگا ہے. موسٹ امپورٹنٹ, ویری امپورٹنٹ, وی آر ناٹ انڈرسٹینڈنگ بٹ اٹس ویری امپورٹنٹ. وہ یہ ہے کہ آپ بچوں کے ساتھ کوپریٹ کریں. موسٹ امپورٹنٹ ورڈز, کوپریٹ اسٹرکٹلی طور پر, اسٹرکٹلی. تو جن پیرنٹس سخت ہیں ان کے بچے آج کسی اچھے بڑے لیول تک گئے. اچھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت سے پیرنٹس ایسے ہیں جو بچوں کے ساتھ بہت سختی برتتے ہیں تو ان کے بچے پھر یا باغی ہو جاتے ہیں یا پھر بہت زیادہ ڈھیٹ ہو جاتے ہیں, اس طرح کے ہوتے ہیں. لیکن میرا یہاں پر کوشچن یہ ہے کہ جب آپ کو جس طرح کے اپنے بچوں کو جس حال پہ چھوڑ دیں گے تو عموماً بہت سے لوگ نشوں پہ لگیں, بہت سے لوگ جو ہے نا وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنے لگے ہیں, لوفر بھی ہوئے ہیں, ادھر ادھر جا کے پوری رات پورا دن غائب ہو چکے ہوتے ہیں. یعنی آپ کی جو اسٹرکٹلی بچے کے اوپر سختی کرنا ہے وہ ایک لمٹ کے اوپر, یعنی کہ آپ
آپ بچوں پر ایز اے تربیت کے طور پر سختی کریں اور آپ بچوں کو یعنی کہ جو کہہ لیجیے کہ جو ایجوکیشن سیکٹر کی طرف سے جو پڑھنے کا رجحان ہے اس طرف سختی کریں. جو یعنی کہ رورل ایریاز والے یعنی کہ دیہاتی ٹائپ کے جو لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے, بچوں کو بھی ان کا جو بچوں کا ٹیلنٹ ضائع ہوتا ہے وہ اس وجہ سے کہ ان کو کوئی بتانے والا نہیں ہوتا, ان پر سختی کرنے والا نہیں ہوتا, کیریئر کاؤنسلنگ بھی کمی ہوتی ہے. تو آج آپ جس لیول پر ہیں اگر آپ کے پیرنٹس آپ سے پوچھتے ہیں سختی کرتے ہیں تو آپ پڑھیں گے. اگر آپ کے پیرنٹس نہیں پوچھتے, آپ نے بیگ اٹھایا, کوئی پتہ نہیں ہے صبح آیا اور شام کے کوئی پتہ نہیں ہے, پیرنٹس کہتے ہیں میرا بچے پڑھ کے آئے. سو بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ 5 چیزیں آپ ذہن میں رکھیں, بڑا فائدہ ہوگا. تھینک یو ویری مچ.